الہی ایسا شعر لکھا اہل بیت کے بیت شاید ہی شاید ماں بڑا میری نسیے پار پار بچہ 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 تھا تو ہے عین نور تیرا سب گھرانہ نور نور میں چمک پھول وہ بولو بابا زغرتا چمک چمک پھول بابا زغرتا چمک چمک پھول اب یہاں سے میں شعر پیش کروں نشانِ نیست بچی ہوئی گھر ہے چمک چمک